متحدہ قومی موومنٹ کے قائد الطاف حسین نے کہا ہے کہ نوجوان فکری تربیت کے لیے علامہ اقبال کی شاعری کا مطالعہ کریں۔ شاعر مشرق علامہ اقبال کی یوم ولادت پر اپنے پیغام میں الطاف حسین نے کہا کہ فکر اقبال معاشرے کے مظلوم طبقوں کے لیے امید کا پیغام ہے، آج قوم کو اسی پیغام کی ضرورت ہے۔ انہوں نے کہا کہ علامہ اقبال صرف مسلمانوں کے شاعر نہیں بلکہ ان کی شاعری میں تمام مذاہب کا احترام پایا جاتا ہے، وہ کسی ایک علاقے کے نہیں بلکہ آفاق کی شاعر تھے۔ انہوں نے اپنی شاعری کے ذریعے دنیا بھر کے محروم اور مظلوم عوام کو امید، جدوجہد اور عمل پہم کا درس دیا۔ الطاف حسین کا کہنا تھا کہ اقبال کی شاعری تعصب اور نفرت سے پاک ہے اور محبت و احترام اور انسانیت کے جذبات سے بھری ہوئی ہے، یہی وجہ ہے کہ وہ آج بھی ملک کے عوام خاص طور پر فکر دیتی ہے۔